کراچی نیو کراچی کے علاقے 11F میں پانی کی قلت، شہریوں کے لیے پینے کا پانی بھی موجود نہیں، کوسوں دور نلکوں پر رش لگا ہوا ہے۔ شہری افطاری میں شدید مشکلات کا سامنا ہے، بلدیاتی ادارے خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ شہریوں نے مطالبہ کیا ہے کہ ہمیں ضروریات زندگی چیزیں اور پانی بھی مہیا نہیں، ہمیں کس جرم کی سزا دی جا رہی ہے، ہمیں 24 گھنٹوں میں پانی مہیا کیا جائے، بصورت دیگر احتجاجی تحریک چلائی جائے گی۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد اسماعیل رانا، راز 24 نیوز، کراچی۔